سلمان سر ويت نا سر بھائی جان بھائی جان بھائی تھوڑا لائٹ نہیں بھائی بھائی تھوڑا آگے بھائی بھائی لائٹ کم ہے آگے بھائی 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 اس طرح تھوڑا بھائی پورا لائٹ بھائی جان بھائی سینٹر بھائی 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 آپ ہے بھائی بھائی آپ کے رائٹ میں جا رہے ہیں بھائی سینٹر میں بھائی